अवैस साहब से शुरू हुआ, चौधरी फैरोजुद्दीन साहब से शुरू हुआ। चौधरी अवैस साहब ने जो एक काम उस वक़्त एक चूँकि जादीदा आदमी थे, उन्होंने फ़ैसला किया कि मैंने अपने बच्चों को पढ़ाना है, चाहे अपना बड़ी उस वक़्त तो ये जिस तरह से अब हम सहूलतें हैं, स्कूल कॉलेजेस यहाँ पे हैं, उस वक़्त तो ज़ाहिर ऐसे नहीं थे, लेकिन उन्होंने फ़ैसला किया कि मैंने अपने बच्चों को पढ़ाना है। और उस वक़्त स्कूल भी शायद मुख्तलिफ होते होंगे, क्योंकि जब चौधरी अल्ताफ़ साहब जब गवर्नर बने, उनकी जो दोस्तियां थी उनमें ग़ुलाम इसहाक़ खान साहब, सरताज अज़ीज़ साहब, उसके बाद महमूद हारून साहब, अज़ीज़ मुंशी साहब, ये लोग उनके दोस्त थे चौधरी अल्ताफ़ साहब के। लेकिन जब भी मुझे उनसे बातें करने का, अब महमूद हारून साहब, अज़ीज़ मुंशी साहब वगैरह, ये कराची के अमीर तरीन लोग थे, ये स्कूलिंग भी इनकी बाहर की थी, ये ईटन और ऐसे ऐसे बड़े बड़े दुनिया के जो नाम स्कूल हैं वहाँ से पढ़े हुए थे। चौधरी अल्ताफ़ साहब, ग़ुलाम इसहाक़ खान साहब, ये लोग टाट के स्कूल के पढ़े हुए थे, गांव के स्कूल के पढ़े हुए थे। लेकिन जब ये आपस में बात करते थे, जब पाकिस्तान की तारीख़ की डिस्कस करते थे या सोसाइटी को ओवरऑल डिस्कस करते थे, तो कभी भी फ़र्क महसूस नहीं हुआ कि उनका कोई जो एजुकेशनल बैकग्राउंड है वो कम है। लिहाजा या तो हमारे स्कूल डिक्लाइन कर गए हैं, तालीम का निज़ाम नीचे आ गया है, क्योंकि पहले हम देखते हैं जो बड़े बूढ़े हमारे यहाँ पे भी बड़े बैठे हैं, जो याकूब साहब बैठे हैं, इन्होंने सारी उम्र, चौधरी साहब, इन लोगों ने जेलम में ही प्रैक्टिस की है, कोई लंबी चौड़ी जाके कोई लाहौर कराची ये अपने बसेरे नहीं किए हैं। लेकिन अब आज भी जब ये लॉ कोट करते हैं, जब किताब कोट करते हैं, तो इनका किसी तौर के ऊपर भी जो इस वक्त हमारे बड़े लॉयर्स जो ऑक्सफोर्ड हार्वर्ड से पढ़ के आए हुए हैं, बड़े बड़े स्कूलों से पढ़ के आए हुए हैं, उनका इनका कोई फ़र्क नहीं है। तो इससे लगता है कि कुछ वो जैसे अंग्रेजी में कहते हैं ना, समथिंग इज रॉटन इन द स्टेट ऑफ डेनमार्क, कुछ ना कुछ खराबी हुई है हमारे नए तालीमी निज़ाम में, कि इस तरह का जो एक हमारा मामला था वो नहीं रहा। और वो तमाम उनके बच्चे जो यहाँ के स्कूल से पढ़े और जिन्होंने आला तालीम बाहर बैरून ममालिक से हासिल की, उनकी तालीम और यहाँ की तालीम में कोई ख़ास फ़र्क ना था। लेकिन अब कोई ना कोई ऐसी बात ज़रूर हुई निसाब में या तालीम के निज़ाम में कि अब वो मामलात नहीं रहे। इस वक्त वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन जहलुम बार की तकरीब से खिताब कर रहे हैं। वो ये है कि ये जाला तोड़ के, ये वेब तोड़ के इमरान खान ने एक मुतवस्सत तबके का इनकलाब पाकिस्तान में बर्पा किया। और मुतवस्सत तबके का जो इनकलाब है उसकी शर्त क्या है? उसकी शर्त यह है कि कानून सबके लिए होगा। को इस वादे के ऊपर मुझे ये वोट मिले हैं कि पाकिस्तान में कानून के ऊपर जो अमल दरामद होगा वो तबकात को देख के नहीं होगा। ये नहीं होगा कि ताकतवर आदमी के लिए एक कानून होगा और कमजोर आदमी के लिए एक कानून होगा। इसलिए जब मैं ये देखता हूं कि जब शहबाज शरीफ साहब जैसे ताकतवर लोग गिरफ्तार होते हैं, साद रफीक साहब जैसे ताकतवर लोग, अमीर लोग गिरफ्तार होते हैं, अचानक जमहूरियत खतरे में आ जाती है। जब भी किसी बड़े आदमी के ऊपर हाथ पड़ता है तो लगता है कि इकॉनमी बैठ गई है, सियासत ऊपर नीचे हो गई है, ये जी पार्लियामेंट ही नहीं चलेगी। ताकतवर तबके के लिए कानून का नफाज आसान नहीं है। लिहाजा अगर शहबाज शरीफ साहब गिरफ्तार होंगे, उनके लिए प्रोडक्शन ऑर्डर्स भी आएंगे, उनका पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन भी उनको बनाया जाएगा, वो हुकूमत का ऑडिट भी करेंगे, वो मिनिस्टर्स एनक्लेव में अपने बंगले में ही रहेंगे और उसको ही हम सब आपस में मजाक मजाक में जेल का करेंगे। अगर आप ताकतवर हैं, आपका पॉलिटिकल क्लाउट है, तो आप ये तमाम काम कर सकते हैं। अगर आप गरीब हैं, आप मुतवस्सित तबके से हैं, आप मियाँ जावेद हैं बेचारे, सरगोदा यूनिवर्सिटी में आप
کوشش کر رہے ہیں اور وہاں پر آپ پہ الزام لگ جاتا ہے کہ آپ نے کرپشن کی ہے تو پھر آپ کو اٹھایا جائے گا, آپ جیل کی سختیاں بھی برداشت کریں گے, آپ تشدد کا سامنا بھی کریں گے, آپ تفتیش بھی وہ ہوگی جو عام آدمی سے ہوتی ہے, اور پھر آپ کو مرنے کے بعد بھی آپ کی ہتھکڑیاں نہیں اتاری جائیں گی کہ کہیں آپ کی روح جو ہے وہ نہ نکل جائے, وہ اس کو ہم نے قید میں رکھنا ہے. تو یہ ایک طبقاتی نظام ہے جس کو ہم سامنا کر رہے ہیں, اور آسان نہیں ہے اس کو توڑنا. لوگ کچھ کہتے ہیں جی عمران خان تو وزیر اعظم ہے تو آ کے کر دے. عمران خان وزیر اعظم ہے, عمران خان بادشاہ نہیں ہے یا کوئی ملٹری ڈکٹیٹر نہیں ہے کہ وہ آج جو لفظ کہیں گے اس کے اوپر پوری طرح ہوگا. ایک مسلسل جدوجہد ہے, ایک مسلسل ایفرٹ ہے جو کہ اس معاشرے نے پٹ کرنی ہے عمران خان کے پیچھے. جب کہتے تھے کہ پرائم منسٹر ہاؤس میں ہم جی وہاں پہ 1100 کنال کی جگہ ہیں, ان میں رہنا بڑا ضروری ہے, ورنہ جس طرح سے کہتے ہیں کہ جی حکمران کی عزت ہی کیا ہوگی اگر وہ بڑے گھر میں نہیں رہے گا. تو کل پرائم منسٹر نے اپنا جو گھر تھا اس کو ایک یونیورسٹی بنا کر کے اس کو ریسرچ سینٹر میں تبدیل کر کے پہلا بڑا آئی وڈ سے لیپ فارورڈ کیا ہے پاکستان میں کہ کیسے ہم وہ جو حکمران طبقہ ہے وہ سیکریفائز کرے گا پاکستان کے عوام کے لیے, اور وہاں ایک ریسرچ سینٹر بنا ہے اور وہ ساری چیزیں. سو پاکستان میں سیاست کے اندر اچھی چیزیں ہوئی ہیں, تحریک انصاف کی ایمرجنس ہوئی ہے, عمران خان کی ایمرجنس ہوئی ہے, لیکن سفر مکمل نہیں ہوا. سفر تب مکمل ہوگا جب لوگوں کو یقین ہوگا کہ ہم جب پولیس کے پاس جائیں گے, جب ڈپٹی کمشنر کے پاس جائیں گے, جب عدالت میں جائیں گے, تو یہ جو تینوں ہمارے افسران ہیں, یہ تینوں جو ہمارے حکام ہیں, یہ دیکھ کے فیصلہ نہیں کریں گے کہ اس شخص کا اور دوسرے شخص کا آپس میں طبقاتی فرق کیا ہے. یہ دیکھ کے فیصلہ نہیں کریں گے کہ ایک کی حیثیت کیا ہے اور دوسرے کی حیثیت کیا ہے. یہ اپنے سامنے قانون کی کتاب کھولیں گے اور اس قانون کی کتاب کے مطابق اگر عمل کریں گے تو یہ معاشرے کی اصل کامیابی ہوگی. لہذا مجھے بڑی خوشی ہے آج, اور بہت مجھے یہ بھی خوشی ہوئی ہے کہ جب میں نے یہاں پہ 99 میں میں نے وکالت شروع کی تھی تو میرا خیال ہے 2 خواتین وکیل تھیں, اور آج آئی ایم سو ہیپی ٹو سی کہ یہاں پہ اتنی خواتین جو ہیں, اب مور دین 100 ہیں بتا رہے ہیں کہ خواتین ہیں. سو وومن پاور, آل فار وومن پاور, وومن امپاورمنٹ. سو بڑی خوشی کی بات ہے کہ اتنی جو خواتین ہیں وہ اب اس بار کا حصہ ہیں اور اتنے وکلا ہے, اور یہ بار جو ہے یہ ایکسپینڈ ہو رہی ہے, پھیل رہی ہے. اس کے مجھے افسوس ہے کہ جوڈیشل کمیشن ایک بہت, یہ جو جوڈیشل کمپلیکس تھا بہت اچھا جوڈیشل کمپلیکس بنا ہوا, بٹ وہ جہاں پہ وہ افتخار چودھری صاحب نے اور بے پناہ پاکستان کو نقصان پہنچایا, جیلم کو یہ نقصان پہنچایا کہ وہ جوڈیشل کمپلیکس اٹھا کے افتخار چودھری اور خواجہ شریف نے وہاں پر جو ہے یونیورسٹی بنا دی جس کی کوئی تک ہی نہیں بنتی تھی. ایک 58 کروڑ روپے سے ایک اتنا بڑا پروجیکٹ, اتنا زبردست پروجیکٹ جو ہے اس کا جو ہے وہ بیڑا جو ہے وہ غرق ہوا. لیکن بہرحال انشاءاللہ خدا کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے. اب یہ سارے لوگ جو ہیں یہ سارے لوگ جو ہیں وہ تاریخ کے ڈسٹ بن کا حصہ ہیں, کوئی ان کی حیثیت نہیں ہے. سو انشاءاللہ میری پوری کوشش ہوگی. یہاں کی بار ایسوسییشن میری اپنی بار ایسوسییشن ہے, یہاں کے وکلا کے ساتھ میرا اپنا ذاتی تعلق ہے, گھر کا تعلق ہے, اور جو یہاں پہ جوڈیشل ریفارمز ہم لا رہے ہیں انشاءاللہ اس کے اوپر بھی پوری میں یہاں پہ کوشش کروں گا کہ آپ کو شامل رکھوں ان میں. باقی جو ہمارے معاملات ہیں یہاں پر, چاہے وہ پنجاب حکومت میں ہوں قانون کے یا وفاقی حکومت میں ہوں, ان میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ شریک رہیں گے. اور جہاں تک سہولتیں دینے کا تعلق ہے, میری نظر میں جو چیمبرز ہیں وہ بھی وکلا کا حق ہے. وہ اس لیے حق ہے کہ آپ نے
اس کو ماڈرن کیا جا سکتا ہے, اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے, لیکن ظاہر ہے کہ وکلا جو ہیں وہ ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں کسی بھی سوسائٹی میں, اور ہمارے ہاں تو خصوصاً جہاں پر اتنی ناانصافی ہے, اتنا جو ہے وہ یہاں پر ظلم ہے, اور اس میں وکلا کی اہمیت کو کسی طور کے اوپر بھی فراموش نہیں کیا جا سکتا. سو انشاءاللہ تعالی میں صدر صاحب کے ساتھ اور باہر کے باقی جو بزرگ ہیں یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ساتھ مل کے بیٹھ کے تو یہ ساری جو بھی سہولتیں ہم نے یہاں پر دینی ہے وہ انشاءاللہ اس کا ایک پورا پیکج, ڈی سی صاحب بھی یہاں تشریف رکھتے ہیں, ان سے بھی درخواست کریں گے کہ پورا پیکج بنا کے ہمیں دیں اور پھر ہم اس کو آگے لے کے بڑھیں. بہت شکریہ.